السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا ومولانا محمدًا عبده ورسوله صلى الله تبارك وتعالى عليه وعلى آله وأصحابه وذرياته أجمعين. أما بعد، فعن عبد الله بن عمرو رضي الله تعالى عنه أن رسول الله صلى الله تعالى عليه وسلم مر بمجلسين في مسجده فقال: كلاهما على خير، ولكن أحدهما أفضل من صاحبه. أما هؤلاء فيدعون الله ويرغبون إليه، فإن شاء أعطاهم وإن شاء منعهم، وأما هؤلاء فيتعلمون الفقه والعلم ويعلمون الجاهل فهم أفضل. وقال: إنما بعثت معلما، ثم جلس فيهم، أو كما قال عبد الله بن عمر عمرو رضي الله عنهما. معزز علماء كرام، طلباء عزیز، اور خاص طور پر ہمارے وہ احباب جو اس مدرسے سے تکمیل افتاح سے فراغت حاصل کر رہے ہیں، یہ ان کے لیے بڑی سعادت کی بات ہے کہ اللہ تبارک و تعالی نے ہزاروں افراد میں سے انہیں اپنے علم اور شریعت کے بارے میں معلومات حاصل کرنے کے لیے منتخب فرمایا ہے. ہم لوگ جتنا بھی درس نظامی میں یا جو مروجہ نصاب ہیں اس میں تعلیم حاصل کرتے ہیں، ان میں کوئی کتاب بذات خود مقصود نہیں ہے، بلکہ یہ کتابیں یا نصاب اصل مقصود تک پہنچانے کا ذریعہ ہے. اصل مقصود کیا ہے؟ کہ آدمی کو یہ پتہ چل جائے کہ کیا چیز جائز ہے، کیا ناجائز، کیا حلال ہے، کیا حرام ہے، کیا صحیح ہے، کیا غلط. ساری تعلیم کا لب لباب اور خلاصہ یہی ہے. اور یہ بات کہ آدمی پورے اعتماد کے ساتھ یہ کہے کہ یہ جائز ہے یہ ناجائز ہے، یہ بات عام طور پر دور حدیث شریف تک پڑھنے سے حاصل نہیں ہوتی.
کتنے ایسے فضلائے مدارس ہیں کہ آپ ان سے کوئی آسان سا مسئلہ بھی پوچھیں تو وہ پورے اعتماد کے ساتھ بتانے سے جھجکتے ہیں، اطمینان نہیں ہوتا، پتہ نہیں ہم صحیح بھی کہہ رہے ہیں، ہو سکتا ہے غلط بھی ہو، لیکن جو آدمی دور حدیث شریف کے بعد پھر تکمیل افتہ کی سعادت سے بہرور ہوتا ہے تو اب اس کے سامنے سارے علم کا جو خلاصہ ہے وہ نکل کر کے آتا ہے، اور جو طلبہ افتہ میں داخلہ لیتے ہوں گے انہیں خود اندازہ ہوگا کہ جب ہم اس میدان میں قدم رکھتے ہیں تو ایسا لگتا ہے کہ ہماری پڑھائی تو اب شروع ہوئی، نئے نئے گوشے سامنے آتے ہیں، نئی نئی جزئیات سامنے آتی ہیں، ان جزئیات کی باریکیاں نکل کر کے آتی ہیں، اور حضرات فقہا نے کیسی کیسی محنتیں کی ہیں اس کا اندازہ ہوتا ہے۔ آپ ذرا فتاوی شامی کا مطالعہ کیجئے، رد المختار، جو اس دور میں فقہ حنفی کا سب سے بڑا مرجع ہے، اور اس کے مرجع ہونے کی وجہ یہ ہے کہ انہوں نے تقریباً ہر مسئلے میں فقہا کی جو آرا تھیں ان کو پوری دیانت کے ساتھ جمع کر دیا ہے، اور لوگوں نے تجربے سے یہ اندازہ لگایا کہ انہوں نے جو بات جس کتاب سے نقل کی ہے وہ صحیح نقل کی ہے۔ اگر البحر الرائب کا حوالہ ہے تو جب کھول کر دیکھا گیا تو بعینہ ہی وہ عبارت البحر میں ملی، النہر الفائق کا حوالہ ہے تو بعینہ ہی وہ بحث وہاں ملی، مبسوط کا حوالہ ہے، السیر الکبیر کا حوالہ ہے، زیادات کا حوالہ ہے، کہا جاتا ہے کہ علامہ ابن عابدین شامی رحمۃ اللہ علیہ نقل میں اثبت ہیں، اسی ایک بات نے ان کا یہ مقام بلند کیا ہے۔ اگر وہ اپنی طرف سے کوئی بات کہیں، اقولو کہہ کر، قلتو کہہ کر، اس کا اتنا وزن نہیں ہے جتنا کہ وہ نقل کر کے جو بات کہتے ہیں اس کا وزن ہوتا ہے، اور ایسی بحثیں انہوں نے جمع کر دی ہیں اپنے وفور علم سے کہ آدمی حیران رہ جاتا ہے کہ کیا باریکیا ہے۔ تو یہ کتاب و سنت کا، اجماع صحابہ کا، اقوال صحابہ کا، سلف صالحین کے اجتہادات کا، قیاس اور استحسان کا سارا خلاصہ فقہ اسلامی کے اندر اس طرح جمع کر دیا گیا ہے جیسے کسی کو نچوڑ دیا گیا ہو۔ چنانچہ جو آدمی فقہ و افتہ میں مسلسل مشغول رہے، محنت کرے، جزیات پر نظر رکھے، کلیات پر نظر رکھے، اس کے اندر ایک ملکہ نفسانیہ پیدا ہو جاتا ہے کہ جب اس کے سامنے کوئی مسئلہ آتا ہے تو بے اختیار اس کا ذہن صحیح جانب متوجہ ہو جاتا ہے۔ ہمارے اساتذہ میں حضرت مولانا مفتی نظام الدین صاحب رحمۃ اللہ علیہ
حضرت کی کلیات پر بڑی نظر تھی، اصول پر۔ کوئی استفتاء آتا، حضرت فرماتے کہ اس کا جواب یہ ہونا چاہیے فلاں اصول کے اعتبار سے، اور ہم لوگوں سے کیسے تلاش کرو اس کی جزیات۔ اکثر جو آپ فرماتے اس کے موافق جزیہ مل جاتا۔ جب نظر اصول پر ہوتی ہے تو خود بخود ذہن صحیح جانب چلتا ہے۔ تو ہم یہ عرض کر رہے ہیں کہ اس ساری محنت کا لب لباب اور خلاصہ یہ ہے کہ آدمی کو پتہ چل جائے کیا صحیح ہے اور کیا غلط، کیا جائز ہے اور کیا ناجائز۔ یہ لب لباب ہے۔ ہم اپنے ساتھیوں سے کہا کرتے ہیں کہ آپ چاہے اپنے مدرسے میں دورہ حدیث شریف میں 100 میں 100 نمبر لے آئے، اول پوزیشن حاصل کر لیں، سب سے اعلیٰ انعام آپ کو مل جائے، لیکن جب آپ اپنے گھر جائیں گے، اپنے گاؤں جائیں گے، تو وہاں کے رہنے والے عوام، ان کو اس سے کوئی دلچسپی نہیں ہے کہ آپ کے نمبر کتنے آئے۔ وہ تو قربانی کے موقع پر اپنا بکرا لے کے آئیں گے کہ اس کا کان کٹا ہوا ہے، بتاؤ اس کی قربانی ہوگی کہ نہیں ہوگی، یہ لنگڑا کے چل رہا ہے، بتاؤ اس کا لنگ قابل برداشت ہے یا یہ قربانی کے لائق نہیں ہے۔ آپ نے اگر صحیح مسئلہ بتا دیا تو بھائی یہ صحیح مولوی صاحب ہے، اور اگر آپ کو وہ مسئلہ معلوم نہیں ہے تو آپ کا فیض عوام تک پوری طرح نہیں پہنچا۔ تو ان مسائل پر عبور حاصل کرنا، ان مسائل کا استحضار، یہ امت کی بنیادی ضرورتوں میں سے ہے۔ ایسے افراد ہر علاقے میں، ہر معاشرے میں، ہر آبادی میں ہونے چاہیے کہ جن کی طرف مسائل کے بارے میں رجوع کیا جا سکے۔ اور یہ بات بھی یاد رکھی جائے کہ فقہ و فتاوی کا معاملہ ایسا آسان نہیں ہے کہ آپ ایک نصاب پڑھ لیں، ایک سال میں، دو سال میں، اور آپ سمجھ لیں کہ بس ڈگری مل گئی، سند ہاتھ میں آ گئی، بس کافی ہے۔ نہیں، اس میں رسوخ حاصل نہیں ہو سکتا جب تک کہ تکمیل کے بعد سالوں سال آدمی اسی مشغلے میں نہ لگے، اس کے بغیر آدمی کو رسوخ حاصل نہیں ہو سکتا ہے۔ جو ملک کے بڑے بڑے دارالافتاء ہیں اور وہاں جو افراد بیسیوں سال سے فتویٰ نویسی کی خدمت انجام دے رہے ہیں، آپ ان سے جا کر کے پوچھئے کہ آج بھی ایسے مسائل آ جاتے ہیں کہ جن کے بارے میں حلت حرمت کا فیصلہ کرنا ایک مفتی کے لیے مشکل ہو جاتا ہے۔ اس کے تمام پہلوؤں پر غور کرنے سے کبھی ایسا لگتا ہے کہ یہ چیز جائز ہونی چاہیے، کبھی ایسا لگتا ہے کہ یہ ناجائز ہونی چاہیے۔ اس لیے جن حضرات کو یہ سعادت ملی ہے وہ اس ذمہ داری کو محسوس کریں، محض نام کے مفتی نہ ہوں بلکہ کام کے مفتی بن جائیں۔ یہ نہ سمجھیں کہ بس اب ہم فارغ ہو گئے، بلکہ یہ سمجھیں کہ اب ہمارا کام شروع ہوا ہے، اور یہ ہماری ذمہ داری ہے کہ جو دین سلف صالحین
سے منتقل ہو کر ہم تک پہنچا ہے، جو علم ہم تک پہنچا ہے، یہ علم ہم اگلی نسلوں تک منتقل کریں، یہ امانت ہے۔ اور یہ مشغلہ بڑی بڑی عبادتوں پر بھاری ہے، بڑی بڑی عبادتوں پر بھاری ہے۔ اسی مناسبت سے ہم نے ایک روایت آپ کے سامنے پڑھی ہے، سیدنا حضرت عبداللہ ابن عمر رضی اللہ تعالی عنہما فرماتے ہیں کہ نبی اکرم صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کا گزر مسجد نبوی کی دو مجلسوں پر ہوا، یعنی دو حلقے لگے ہوئے تھے، تو آپ نے پہلے تو یہ فرمایا کہ یہ دونوں حلقے جس کام میں مشغول ہیں وہ خیر ہی کا کام ہے، کوئی غلط کام نہیں ہے، کلاہما علی خیر، لیکن ان میں سے ایک جماعت اور ایک حلقہ جو ہے وہ دوسرے حلقے کے مقابلے میں افضل ہے، فضیلت رکھتا ہے۔ پھر آپ نے فرمایا کہ یہ ایک جماعت یہ اللہ کا نام لے رہے ہیں اور اللہ کی طرف متوجہ ہیں، تو ہم اردو زبان میں یوں کہہ لیجئے کہ یہ خانقاہی لوگ ہیں، یہ ضربے لگا رہے ہیں الا اللہ کی، یہ دعا میں مشغول ہیں، یہ اوراد و وظائف میں لگے ہوئے ہیں۔ ایک جماعت یہ ہے، اور فرمایا کہ ان کا حال یہ ہے کہ یہ جو اللہ سے مانگ رہے ہیں، چاہے اللہ تعالیٰ دیں چاہے نہ دیں، اللہ کو تو ہر چیز کا اختیار ہے، ان شاء اعطاہم و ان شاء منعہم۔ یہ آپ نے اشارہ اس جانب فرمایا کہ ان کا جو مانگنا ہے اور ان کا جو عمل ہے یہ اپنی ذات کی حد تک محدود ہے۔ اے اللہ، آپ ہمیں اپنا قرب عطا فرمائیے، آپ اپنی رحمت سے ہمیں نوازیے، آپ ہمیں نیک بنا دیجئے۔ یہ مانگ رہے ہیں، اپنے لیے مانگ رہے ہیں، اللہ تعالیٰ دے بھی سکتے ہیں اور ایسا بھی ہو سکتا ہے کہ نہ دے۔ لیکن یہ جو دوسری جماعت ہے اس کا حال یہ ہے کہ یتعلمون الفقہ والعلم، کہ یہ لوگ جو یہاں بیٹھے ہوئے ہیں آپس میں ایک دوسرے سے فقہ کا اور علم کا مذاکرہ کر رہے ہیں، یہ مسئلہ کیسے ہونا چاہیے، یہ جائز ہے کہ ناجائز ہے، اس کی دلیل کیا ہے، اس میں لگے ہوئے ہیں، علمی مذاکرے میں لگے ہوئے ہیں۔ وَيُعَلِّمُونَ الْجَاهِلَ، اور یہ پڑھنے کے بعد کام کیا کریں گے، جس کو پتہ نہیں ہے اس کو بتلائیں گے، جس کو معلوم نہیں ہے اس کو علم سے نوازیں گے۔ فَاسْأَلُوا أَهْلَ الذِّكْرِ إِن كُنْتُمْ لَا تَعْلَمُونَ، تمہیں اگر علم نہیں ہے تو جو جانکار ہیں ان سے رجوع کرو، تو پہلے جانکار ہوں جبھی تو رجوع کیا جائے گا۔ تو یہ جو جماعت ہے یہ جماعت سیکھنے سکھانے میں لگی ہوئی ہے، سیکھ رہی ہے سکھا رہی ہے، سیکھ رہی ہے سکھا رہی ہے، فقہ سیکھ رہی ہے، قرآن سیکھ رہی ہے، حدیث سیکھ رہی ہے،
اور جہاں پر جہالت کی تاریکی ہے وہاں علم کا نور پھیلا رہی ہے. فرمایا ہم افضل, یہ جماعت اس خالص نرے عبادت گزاروں کے مقابلے میں افضل جماعت ہے, فضیلت رکھتی ہے. پھر آپ نے فرمایا انما بعثت معلما, کہ اللہ تبارک و تعالی نے مجھے دنیا میں معلم بنا کر کے بھیجا ہے. ہمارا دین علمی دین ہے, دین اسلام کوئی ہوائی دین نہیں ہے کہ بھائی جو چاہے جس کا جی چاہے دین میں داخل کر دے چلا دے اور لیبل لگا دے, ایسا کچھ نہیں ہے. یہ علم سند کے ذریعے چلے گا. حضرت علامہ ابن سیرین رحمت اللہ علیہ فرماتے ہیں الاسناد من الدین لولا الاسناد لقال من شاء ما شاء, سند یہ دین کا جز ہے, اگر سند نہ ہوتی تو جو چاہتا جو چاہے کہہ دیتا اور دین کے نام پہ چلا دیتا, ایسا نہیں ہے. اصلها ثابت وفرعها في السماء, اس دین کی جڑیں مضبوط ہیں گہری ہیں اور اس کی شاخیں تمام عالم میں پھیلی ہوئی ہیں. آپ ذرا اندازہ لگائیے اگر یہ علم اور تعلیم اور تعلم کا سلسلہ باقی نہ رہتا تو دین کی پتہ نہیں کیا گد بن جاتی, ہوتا کچھ اور ہو کچھ جاتا. آج جو دین اصلی شکل و صورت میں موجود ہے اس کی واحد وجہ یہ ہے کہ تعلیم و تعلم کا سلسلہ جاری ہے. سرور عالم حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ تعالی علیہ وسلم فرما رہے ہیں انما بعثت معلما, میری بعثت ہی معلم کے طور پر ہوئی ہے. پھر فرماتے ہیں حضرت عبداللہ ابن عمر رضی اللہ عنہما فجلس فیہم, حضرت نے اس جماعت کی فضیلت بتائی اور وہیں آپ تشریف فرما ہو گئے تاکہ اس جماعت کی مزید حوصلہ افزائی ہو کہ تمہارا جو کام ہے یہ بنیادی کام ہے. علم کے بغیر دین کا کوئی شعبہ نہ زندہ رہ سکتا ہے نہ صحیح رخ پر قائم رہ سکتا ہے. دین کے سبھی شعبوں کے لیے علم صحیح کی رہنمائی ضروری ہے. دنیا میں جتنے بھی فتنے رونما ہوئے فساد پیش آئے زیغ و زلال کی صورتیں سامنے آئی, آپ جائزہ لے لیں, اس کی واحد وجہ یہ رہی کہ علم صحیح کا فقدان ہوا ہے. تو راستے سے گاڑی ہٹ گئی. ابھی کل رات کی بات ہے, ایک آدمی کا فون آتا ہے, سوال کرتا ہے کہ یہ بتائیے کہ عید کی نماز اسلام میں کیا ہے؟ ہم نے کہا عید کی نماز واجب ہے. اگلا سوال کیا کہ یہ بتائیے واجب ہے اس کی دلیل کیا ہے؟ ہم نے کہا کہ نبی اکرم علیہ الصلاۃ والسلام نے پابندی سے ادا فرمائی. کہ نہیں یہ بتاؤ قرآن میں کہاں لکھا ہے؟ ہم نے کہا بھائی ہر بات قرآن میں لکھنی کوئی ضروری تھوڑی ہے, شریعت صرف قرآن کا نام تھوڑی ہے, پیغمبر علیہ السلام بھی جو فرمائیں گے جو کریں گے جو عمل فرمائیں گے وہ بھی شریعت ہے.
کہنے لگا کہ پیغمبر علیہ السلام نے عید کی نماز پڑھی ہے یا نہیں پڑھی ہمیں کیا پتا؟ ہم نے کہا بھائی حدیثوں سے ثابت ہے کہ بھائی حدیثیں تو صحیح بھی ہوتی ہیں ضعیف بھی ہوتی ہیں. میں نے کہا تم پیغمبر علیہ السلام کو مانتے ہو یا نہیں مانتے؟ کہ جی مانتے ہیں. کہ بھائی جب مانتے ہو تو جو حضرات محدثین نے حدیثیں نقل فرمائیں بخاری شریف میں مسلم شریف میں ان پہ بھی تو اعتماد کرنا پڑے گا کہ نہیں؟ ان میں تو دونوں باتوں کا احتمال ہے. وہ بول رہا تھا اس کے برابر میں کوئی اسے لقمہ دے رہا تھا کہ اب یہ سوال کرو اب یہ سوال کرو. تو ہم سمجھ گئے کہ یہ کوئی فتین آدمی ہے. تو ہم نے کہا جو حدیث کو نہ مانے اس پر اللہ کی لعنت ہے, جو حدیث کو نہ مانے اس پر اللہ کی لعنت ہے, ہزار مرتبہ لعنت ہے, کیونکہ حدیث کے بغیر قرآن کو سمجھا نہیں جا سکتا ہے. تو یہ دماغ کا خناس ہے. سرور عالم حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم نے فرمایا کہ ایک زمانہ آئے گا کہ ایک خوشحال آدمی اپنے تخت پر تکیہ لگا کر کے ٹیک لگا کر کے بیٹھے گا اور کہے گا کہ حسبنا القرآن, ہمارے لیے تو قرآن کافی ہے, جو اس میں حلال ہے وہ حلال, جو حرام ہے حرام. نبی اکرم علیہ السلام نے فرمایا سن لو کان کھول کر, جو قرآن میں ہے وہ تو ہے ہی, جسے میں حلال کہوں وہ بھی حلال ہے, جسے میں حرام کروں وہ بھی حرام ہے. من یطع الرسول فقد اطاع اللہ. تو یہ علم کا نقص ہے جسے آج منصوبہ بندی کے ساتھ پھیلایا جا رہا ہے. ہماری ذمہ داری اب پہلے سے زیادہ بڑھ گئی. ابھی حضرت مولانا احمد ومیز صاحب زیدہ مجدہم فرما رہے تھے فتنوں کا دور ہے, تو فتنوں کے مقابلے کے لیے عزم و ہمت کی ضرورت, علمی رسوخ کی ضرورت, علمی استعداد کی ضرورت ہے. حالات کیسے بھی آئیں ہمیں دین کے لیے جانی مالی ہر طرح کی قربانی دینے کے لیے تیار رہنا چاہیے. آج الحمدللہ مدارس کی کثرت ہے, نئے نئے شعبے کھل رہے ہیں جن سے فارغین استفادہ کر رہے ہیں, لیکن اس بات کی بہت زیادہ ضرورت محسوس ہوتی ہے کہ یہ افراد صرف سند لینے کو مقصود نہ بنائیں بلکہ دین کی خدمت, دین کا دفاع اس کو پیش نظر رکھ کر اپنی زندگی گزاریں. اللہ تعالی ہم سب کو توفیق عطا فرمائے, شرور اور فتن سے محفوظ فرمائے, کوتاہیوں سے درگزر فرمائے, اس ادارے کو بھی ترقیات سے مالا مال فرمائے, طلبہ اساتذہ منتظمین معاونین سب کو جزائے خیر سے نوازے. وآخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین.